ایک زمانہ تھا ایک درخت کو لوگ پوجنے لگے, تو وہاں ایک صوفی تھا, عبادت گزار تھا, شب زندہ دار تھا. اسے پتہ چلا کہ لوگ درخت کو پوج رہے ہیں, تو اس کے دل میں بڑی غیرت جاگی, توحید کی غیرت ہوتی ہے, وہ جاگی اور وہ کھڑا ہوا, اس درخت کو کاٹ دوں گا جس کو لوگ اللہ کا شریک سمجھ رہے ہیں اور پوج رہے ہیں. ہاتھ میں کلہاڑا پکڑا اور اس درخت کو کاٹنے کے لیے نکلا. راستے کے اندر شیطان کھڑا تھا, اس نے کہا میں تو نہیں جانے دوں گا, اور شیطان نے راستہ روکا, اس نے پٹک کے شیطان کو زمین پہ مارا اور اس کی چھاتی پہ بیٹھ گیا. شیطان بہت مکار ہے اور وہ ہر ایک کو ایک طریقے سے نہیں لوٹتا, اس کے بڑے مکر و فریب اور دجل و تلبیسات ہیں. اس نے دوسرا طریقہ اختیار کیا, اس نے کہا جناب آپ عبادت گزار ہیں, تہجد گزار ہیں, شب زندہ دار ہیں, آپ درخت کو کاٹیں گے لوگ آپ کے مخالف ہو جائیں گے, پھر آپ کو ان کے مقابل کھڑا ہونا پڑے گا, اور سویرے شام لڑائی ہی لڑائی, آپ کی عبادتوں کے وقت میں خلل آئے گا. تو آپ نے ان کی قبر میں تھوڑا جانا ہے, آپ کی قبر اپنی ہے, ان کی قبر اپنی ہے, آپ چھوڑیے ان کو. اور ساتھ ہی کہا کہ جب آپ مصلی اٹھایا کریں گے تو نیچے سے ایک درہم مل جایا کرے گا آپ کو, تو آپ اس سے اپنے کھانے پینے کا انتظام کر لیا کریں گے اور آپ فارغ البال بھی ہو جائیں گے. اس طرح باتوں میں لگایا اور وہ زاہد صاحب واپس آ گئے, نماز پڑھی, مصلی اٹھایا, درہم ملا, بڑے خوش ہوئے اور دلیلیں تراشنے لگے. واقعی مجھے کیا لگی, تمہیں غیر سے کیا, تم اپنی نبیڑو, تم اپنی قبر میں جانا ہے, جائیں وہ بھاڑ میں, مجھے کیا لگے, مجھے ان کے بارے میں کیا پوچھا جانا ہے. نمازیں پڑھتا ہے, ہر نماز کے بعد مصلی اٹھاتا ہے تو ایک درہم ملتا ہے. کافی دن گزر گیا, دل بھی آہستہ آہستہ مردہ ہو گیا. ایک دن مصلی اٹھایا تو کوئی درہم نہیں نکلا, پھر دوبارہ کلہاڑا اٹھایا, اٹھا, رستے میں پھر شیطان کھڑا تھا, کہا کدھر جا رہے ہو, کہا درخت کو کاٹنے جا رہا ہوں. شیطان نے کہا میں تو نہیں جانے دوں گا, اس کو تجربہ تھا کہ میں اس کو پٹک کے زمین پہ مارا تھا, یہ میرے سے طاقتور تو ہے ہی نہیں. اس نے پھر گریبان سے پکڑ لیا, شیطان نے پٹک کے زمین پہ مارا اور چھاتی پہ بیٹھ گیا. وہ زاہد صاحب پریشان ہو گئے, شیطان کو کہنے لگے کہ یہ کیسے ہوا, میرا تو تجربہ ماضی کا یہ تھا کہ میں طاقتور ہوں, تم کمزور ہو, لیکن اب تم نے پٹک کے مجھے زمین پہ مارا. تو کہا صاحب اس دن تم اللہ کی رضا کے لیے جا رہے تھے, آج تم درہم کے لیے جا رہے ہو. تو جب عمل میں خلوص نہیں رہتا تو پھر عمل عمل نہیں رہتا, عمل میں قوت نہیں رہتی, پھر سجدے بے روح ہو جاتے ہیں, نمازیں بے ذوق ہو جاتی ہیں, صفیں کج, دل پریشان, سجدے بے ذوق, کہ وہ جذبے اندروں باقی نہیں, نماز روزہ حج زکات سب کچھ ہے باقی مگر تو باقی نہیں. پھر سب کچھ چلتا رہتا ہے لیکن رسم ہوتی ہے, لا یبقی من الاسلام الا اسمہ ولا یبقی من القرآن الا رسمہ. پھر قرآن پڑھا جاتا ہے, رسم ہوتا ہے, قرآن دل کو پھر نہیں بدلتا, اس لیے کہ رسم ادا ہو رہی ہوتی ہے. جب رسم ادا ہو رہی ہو تو پھر قرآن دل کو نہیں بدلتا, جب قرآن قرآن کے طور پہ پڑھا جا رہا ہو پھر یہ دلوں میں رنگ اتارتا ہے اور معرفت کا نور دیتا ہے اور دلوں کے زنگ اتارتا ہے.